नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम। इस्तकबाल है आपका मेरे यूट्यूब चैनल नौशाद ब्यावली ऑफिशियल में। मैं हूं आपका मेज़बान शायर नौशाद ब्यावली। दोस्तों, पासबान उर्दू अदब ब्यावल के ज़ेर एहतमाम चल रहे इस ऑनलाइन सिलसिले में आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ वो खूबसूरत लबो लहजे के शायर जनाब कामिल जनेटवी साहब से। इनका शुमार हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि तमाम बैनुल अक़वामी शौरा में होता है। ये उस्ताद शायर जनाब कामिल जनेटवी साहब का ताल्लुक जनेटा ज़िला संभल उत्तर प्रदेश से है। मैं मोहतरम को उन्हीं के 4 मिसरों से दावत कलाम पेश करता हूँ कि मालो दौलत न कोई ख़ास अता चाहती है, मालो दौलत न कोई ख़ास अता चाहती है, दोस्ती जज्बे इखलास व वफा चाहती है। मालो दौलत न कोई ख़ास अता चाहती है, दोस्ती जज्बे इखलास व वफा चाहती है। दर्दो गम बख्शती है सारे ज़माने को मगर, दर्दो गम बख्शती है सारे ज़माने को मगर, दुनिया अपने लिए खुश रंग फिज़ा चाहती है, दुनिया अपने लिए खुश रंग फिज़ा चाहती है। मोहतरम की हाज़री हमारे लिए, आपके लिए, पासबान उर्दू अदब के लिए और इस चैनल के लिए बाइस फ़ख्र की बात है। मैं मोहतरम को दावत कलाम पेश करता हूँ कि वो आए और अपना कलाम पेश करें। जनाब कामिल जनेटवी साहब। पासबान अदब ब्यावल के जी मरतबा अहबाब और नाज़रीन जी वक़ार के हुज़ूर कामिल जनेटवी का नियाज़मंदाना सलाम। मैं बेपनाह शुक्रगुज़ार हूँ जनाब शमशाद शाद साहब और जनाब नौशाद ब्यावली साहब का कि जिन्होंने मुझे आप हज़रात से रूबरू होने का शरफ़ अता फ़रमाया, मेरी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की। हज़रात, असर हाज़िर में फेसबुक, सोशल मीडिया, व्हाट्सएप पर अदबी ग्रुप्स का एक सैलाब सा आया हुआ है। उनमें अक्सरियत ऐसे ग्रुप्स की है जिनकी तश्कील का शायद कोई मकसद नहीं। अगर मकसद है तो सिर्फ अपना वक्त गुजारना या तफरीह। अलबत्ता ऐसे भी चंद ग्रुप्स सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर मौजूद हैं कि जो उर्दू ज़बान व अदब की आबियारी कर रहे हैं। मैं भी ऐसे कई ग्रुप्स का एडमिन भी हूँ। चंद बैनुल अक़वामी ग्रुप्स में मैं भी शामिल हूँ, उन ग्रुप्स का रुकन भी हूँ, जिनमें समुंदर इंटरनेशनल जर्मनी से है, बज़्म सुखन शिकागो से है, तवाज़ुन उर्दू अदब है जिसका मैं ख़ुद भी एडमिन हूँ, कि जहाँ ज़ूम, व्हाट्सएप, स्ट्रीमयार्ड, फेसबुक पर ऑनलाइन मुशायरे मुनक़िद होते हैं और वो किसी न किसी तरह हर पर उनके हर ज़ाविये से उर्दू अदब की खिदमत का अक्स झलकता है। ऐसे ही ग्रुप्स में एक नाम और सरे फहरिस्त आता है जिसे अरबाब इल्म फ़न उर्दू बस्तियाँ पासबान अदब ब्यावल के नाम नामी इसम ग्रामी से जानते और पहचानते भी हैं। मैं पासबान अदब ब्यावल के इंतज़ामिया और जुमला अरकान के हुज़ूर मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ उनकी अदबी खिदमत के लिए कि जो वो अदबी खिदमत पासबान ब्यावल के बैनर से अंजाम दी जा रही हैं, जो उर्दू ज़बान व अदब की तबलीग, तरोीज और तशहीर के लिए सरगर्म अमल है। यकीनन उसका ये अमल लायक तहसीन, लायक काबिल दाद व सताइश है। उन सभी अहबाब के हुज़ूर जो किसी न किसी तरह, किसी न किसी वसीले से पासबान इल्म व अदब से मुंसलिक हैं, वाबस्ता हैं, मैं उन्हें एक मरतबा फिर दिल नहीं रूह की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनके अगराज़ व मकासद में कामयाबी अता फरमाए। हज़रात, आप हज़रात की समा खराशी से क़बल मैं चाहता हूँ कि अपना मुख्तसर तारुफ भी आप हज़रात तक पहुँचा सकूँ, आपकी गोश गुजार कर सकूँ। तो अर्ज़ कर रहा हूँ कि मेरा नाम अब्दुल गफ़्फ़ार ख़ान है। तखल्लुस यानी क़लमी नाम मेरा कामिल जनेटवी है। मेरी सुकूनत कस्बा जनेटा ज़िला संभल सूबा उत्तर प्रदेश है। शेर कब से कह रहा हूँ ये अलग बात है, लेकिन हक़ ये है कि सलीक़ा आज भी नहीं आया शेर कहने का। मैं नहीं जानता शेर क्या है। इतना ज़रूर हो कि जब मेरे अशार पर मेरे अहबाब दादो तहसीन से नवाज कर मेरी हौसला अफजाई करते हैं तो मुझे इल्म होता है, महसूस होता है
میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ شاید میں نے کچھ کہہ دیا، کیا میری زبان سے کوئی شعر یا کوئی مصرع ادا ہو گیا؟ اور میرے احباب کی یہ محبتیں، یہ شفقتیں ہی مجھے مسلسل چلتے رہنے کی ایک تحریک بخشتی ہیں، ایک نیا حوصلہ، ایک نیا جذبہ عطا فرماتی ہیں۔ میں بغیر کسی تمہید کے ایک غزل کے چند اشعار آپ حضرت تک پہنچا رہا ہوں، مطلع عرض کر رہا ہوں، سماعت کیجیے کہ یہی ہے میرا تعارف، یہی ہے اصلیت، یہی ہے میرا تعارف، یہی ہے اصلیت، یہی ہے میرا تعارف، یہی ہے اصلیت، کہ میرے پاس ہے شہر سخن کی شہریت، یہی ہے میرا تعارف، یہی ہے اصلیت، کہ میرے پاس ہے شہر سخن کی شہریت، اور نہ ہوں گے پھر کسی صورت شکار گمراہی، نہ ہوں گے پھر کسی صورت شکار گمراہی، جنو نہالوں کی ہو با سلیقہ تربیت، جنو نہالوں کی ہو با سلیقہ تربیت۔ اور یہ شعر میں بطور خاص عرض کر رہا ہوں، سماعت کیجیے کہ لباس گفتگو احباب اور علم و ہنر، لباس گفتگو احباب اور علم و ہنر، بیان کرتے ہیں کیسی ہے کس کی شخصیت، لباس گفتگو احباب اور علم و ہنر، بیان کرتے ہیں کیسی ہے کس کی شخصیت، اور عجیب طرز تخاطب ہے اس کا کیا کہیے، عجیب طرز تخاطب ہے اس کا کیا کہیے، وہ لفظ لفظ میں رکھتا ہے اپنے شعریت، وہ لفظ لفظ میں رکھتا ہے اپنے شعریت۔ اور یہ سلسلے کا آخری شعر کہ صفوف صبر اور معجون ضبط لے کر دیکھ، صفوف صبر اور معجون ضبط لے کر دیکھ، کہ ان سے ملتی ہے، کہ ان سے ملتی ہے ذوف علم میں تقویت، کہ ان سے ملتی ہے ذوف علم میں تقویت۔ غزل کا مطلب سماعت کیجیے گا کہ فکر اور فن کا مشغلہ ہر صبح کر ہر شام کر، فکر اور فن کا مشغلہ ہر صبح کر ہر شام کر، نوکے قلم کی زد پہ چل شہر سخن میں نام کر، نوکے قلم کی زد پہ چل شہر سخن میں نام کر، کوئی غزل ہی گنگنا یا پیار کا نغمہ سنا، کوئی غزل ہی گنگنا یا پیار کا نغمہ سنا، بس ختم اب ہر قصے رنج و غم و آلام کر، بس ختم اب ہر قصے رنج و غم و آلام کر۔ یہ شعر بطور خاص سماعت کیجیے کہ تو کچھ کہے میں کچھ سنوں، تو کچھ لکھے میں کچھ پڑھوں، تو کچھ کہے میں کچھ سنوں، تو کچھ لکھے میں کچھ پڑھوں، اس درجہ بھی الفاظ میں پیدا نہ ابہام کر، اس درجہ بھی الفاظ میں پیدا نہ ابہام کر، اور اخلاق سے اخلاص سے، اخلاق سے اخلاص سے، یا گل ہوں وہ ایثار کے، اخلاق سے اخلاص سے، یا گل ہوں وہ ایثار کے، یہ اسلحے ہیں کام کے دشمن کو ان سے رام کر، یہ اسلحے ہیں کام کے دشمن کو ان سے رام کر۔ اور شعر بھی سماعت کیجیے کہ ہر لفظ میں ہو تازگی، ہر لفظ میں ہو تازگی خوشبو ہو جس میں پیار کی، ہر لفظ میں ہو تازگی خوشبو ہو جس میں پیار کی، افکار سے اشعار سے جاری وہی پیغام کر، افکار سے اشعار سے جاری وہی پیغام کر۔ اور یہ آخری شعر اس سلسلے کا کہ خود رفتیں کر کے وضو، خود رفتیں کر کے وضو ڈھونڈیں گی تجھ کو کو بکو، خود رفتیں کر کے وضو ڈھونڈیں گی تجھ کو کو بکو، اور ڈھونڈیں گی تجھ کو کو بکو، خود رفتیں کر کے وضو ڈھونڈیں گی تجھ کو کو بکو، چلتا رہا تاعمر اگر، چلتا رہا تاعمر اگر دامن وفا کا تھام کر، چلتا رہا تاعمر اگر دامن وفا کا تھام کر، چلتا رہا تو۔ اور یہ میں مقدس کروں، سماعت کیجیے گا، شائستگی سنجیدگی گزرے اسی میں زندگی، شائستگی سنجیدگی گزرے اسی میں زندگی، باعث جو ہو تذلیل کا کامل نہ تو وہ کام کر، باعث جو ہو تذلیل کا کامل نہ تو وہ کام کر، کامل نہ تو وہ کام کر، فکر اور فن کا مشغلہ ہر صبح کر ہر شام کر، نوکے قلم کی زد پہ چل شہر سخن میں۔ ایک اور غزل کا مطلب کر رہا ہوں، سماعت کیجیے۔ مال و دولت نہ کوئی خاص عطا چاہتی ہے،
مال و دولت نہ کوئی خاص عطا چاہتی ہے، دوستی صرف دوستی جذبہ اخلاص و وفا چاہتی ہے، دوستی جذبہ اخلاص و وفا چاہتی ہے۔ شعر سماعت کیجیے۔ درد غم بخشتی ہے سارے زمانے کو مگر، درد غم بخشتی ہے سارے زمانے کو مگر، دنیا اپنے لیے خوش رنگ فضا چاہتی ہے، دنیا اپنے لیے سر بریدہ سے بدن چاروں طرف بکھرے ہیں، سر بریدہ سے بدن چاروں طرف بکھرے ہیں، ایسے آست یہ بتا اور تو کیا چاہتی ہے، ایسے آست یہ بتا اور تو کیا چاہتی ہے۔ میں ایک مرتبہ پھر پاسبان ادب بیابل کے احباب ذی وقار ناظرین کرام، بالخصوص جناب نوشاد بیابلی کے حضور سراپت سے پاس گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے اس پلیٹ فارم سے متعارف کرایا، آپ حضرات سے روبرو کرایا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے، انہیں حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم۔